गुजरते वक्तों की बात है। एक बादशाह के दरबार में एक फरियादी हाजिर हुआ। बादशाह ने उससे आने की वजह पूछी तो वो बोला, आलीजा, मैं आपके शहर में रस्सियां बनाने का काम करता था। सुबह से शाम तक सख्त मेहनत करने के बावजूद मुश्किल से अपनी बीवी बच्चों का पेट भरने के काबिल रोजी नसीब होती थी। एक अरसे तक इसी तरह गुर्बत और अफलास में दयानतदारी से जिंदगी गुजारता रहा। बेईमानी और झूठ मेरे नजदीक दुनिया के तमाम गुनाहों से बढ़कर गुनाह था। फिर गैबी मदद मेरे पास आई। दो अशखास मेरे करीब आए जो जल्द ही मेरे दोस्त बन गए। उनमें से एक का नाम नाइल और दूसरे का साफिल था। ए बादशाह, नाइल अमीर कबीर आदमी था और साफिल गरीब, लेकिन दोनों में पुरखलूस दोस्ती थी। एक दिन दोनों में तकदीर और तदबीर के मसला पर बहस छिड़ गई। नाइल कहता था कि इंसान की गरीबी और खुशहाली रंज और राहत तदबीर से हासिल होती है, जबकि साफिल इससे मुत्तफिक नहीं था और उसे तकदीर पर बड़ा भरोसा था। दोनों में काफी बहस हुई मगर कोई फैसला ना हो सका। आखिरकार दोनों ने इस बात को आजमाने का फैसला किया। उन्होंने फैसला किया कि एक गरीब आदमी को कुछ रकम दे दी जाए और देखा जाए कि वो उस रकम से कहां तक अपनी हालत बेहतर बना सकता है और अपनी तदबीर से किस कदर खुशहाल हो सकता है। ये फैसला करके दोनों एक ऐसे गरीब आदमी की तलाश में निकले जो मेहनती हो। बहुत तलाश के बाद उन्होंने मेरा इंतखाब किया। सलाम दुआ के बाद उन्होंने मुझसे मेरा हाल पूछा। मैंने खुश दिली से बता दिया कि मेरी गुजर बसर कैसी हो रही है। उन्होंने फैसला किया कि मैं ही इस बात के लिए मौजू शख्स हूँ। फिर नाइल, जो तदबीर का कायल था, मुझसे कहा, अगर मैं तुम्हें 200 सोने के सिक्के दूं तो तुम इस रकम से अपना कारोबार बढ़ा लोगे ताकि तुम आसूदा हाल हो जाओ। मैंने जवाब दिया कि 200 सिक्कों से एकदम तो अमीर नहीं बनूंगा, लेकिन रफ्ता रफ्ता ऐसा मुमकिन है। मेरा ये जवाब सुनकर नाइल ने 200 सिक्के इस शर्त पर दिए कि मैं उसे वापस न करूं, मगर उनको एहतियात से खर्च करूं, क्योंकि हम दोनों दोस्त तुम्हारी तंगदस्ती दूर हो जाने से खुश होंगे। बादशाह सलामत। फिर मैंने बहुत सोच विचार के बाद 190 सिक्के एक थैली में बंद करके अपनी पगड़ी में बांध लिए और 10 सिक्के जेब में रख कर बाजार गया। उससे मैंने रस्सियां बनाने के लिए सन खरीदा और घर की तरफ चला। रास्ते में एक कसाई की दुकान पर गोश्त देखकर मेरा जी ललचाया, क्योंकि बहुत दिनों से हमने गोश्त नहीं खाया था। चुनाचे मैंने मजदूरों को जो सामान उठाए हुए थे घर भेज दिया और खुद गोश्त खरीदने लगा। गोश्त खरीद कर जैसे ही मैं अपने घर के करीब पहुंचा तो एक चील ने मेरे हाथ में गोश्त देखकर झपटा मारा। उसी झपटे में मेरी पगड़ी खुल गई। क्योंकि गोश्त चील के पंजे में नहीं आया था, इसलिए वो दोबारा झपटी। गोश्त अब भी हाथ न आया, मगर मेरी पगड़ी उसके पंजों में उलझ गई, जिसे लेकर वो उड़ गई। मैं उसके पीछे भागा, लेकिन वो न जाने किस तरफ चली गई। आखिर थक हार कर मैं घर पहुंचा। मुझे सोने के सिक्के खो जाने का अफसोस था, लेकिन इससे ज्यादा परेशानी ये थी कि नाइल ने मुझसे पूछा तो मैं क्या जवाब दूंगा। इसी सोच में सारी रात गुजर गई। मेरी बीवी ने जब मुझे फिक्रमंद देखा तो पूछा, क्या बात है। मैंने सारी बात उसे बताई तो वो भी परेशान हो गई। खैर, चंद दिनों तक सिक्कों का गम रहा, फिर अपने काम पर लग गया। सारा दिन मेहनत करता और जो रोजी मिलती उससे गुजर बसर करता। फिर कुछ अरसे बाद नाइल और साफिल मेरे पास आए और मुझे दी गई रकम के बारे पूछा तो मैंने शर्मिंदगी से सर झुका लिया और सारी कहानी सच सच उन्हें बता दी। साफिल ने मेरी बात पर यकीन किया और कहने लगा, हाँ, ऐसा हो सकता है। फिर वो नाइल से बोला, तुमने देखा किस्मत का खेल। अब तो मेरी बात पर यकीन करो कि तकदीर के सामने तदबीर की कुछ नहीं चलती। मगर नाइल ने फिर यही कहा कि असल चीज तदबीर है, तकदीर कुछ नहीं। अब के बार नाइल ने दोबारा 200 सिक्के मुझे दिए और कहा कि इनको काम में लाओ
اور پہلے کی طرح ضائع نہ کرنا۔ اس کے بعد وہ لوگ واپس چلے گئے اور میں اپنے کام میں لگ گیا۔ اتفاق سے اس وقت میں گھر میں اکیلا تھا۔ میں اپنی دکان سے گھر واپس آیا تو میں نے مٹی کے ایک برتن میں 190 اشرفیاں ڈال کر اس کا منہ بند کر دیا اور ایک ٹوکرے میں جس میں بھوسا بھرا ہوا تھا وہ اشرفیاں وہاں چھپا کر رکھ دیں۔ 10 اشرفیاں میں نے اپنے پاس رکھ لیں، جس سے میں نے رسیاں بنانے کے لیے سن خرید لیا۔ اس واقعے کے چوتھے دن میری بیوی بچے گھر واپس آئے۔ میں بیوی کو سکوں کے حوالے سے بتانا بھول گیا اور میں دکان پر چلا گیا۔ اتفاق سے اسی دن گلی میں ایک پھیری والا آیا۔ میری بیوی نے بھوسے کا ٹوکرا دے کر اس سے اشیاء خرید لیں۔ میں جب گھر واپس آیا تو دیکھا کہ بھوسے کا ٹوکرا غائب ہے۔ ٹوکرے کو نہ دیکھ کر مجھے اشرفیاں یاد آئیں جو میں نے بھوسے میں چھپائی تھیں۔ میں نے بیوی سے پوچھا تو اس نے کہا کہ پھیری والے کو دے کر فلاں چیز خرید لی ہے۔ یہ سنتے ہی میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ پھر اسے بتایا کہ میں نے تو بھوسے میں اشرفیاں چھپائی تھیں۔ میری بات سن کر بیوی رونے پیٹنے لگی، مگر اب کیا ہو سکتا ہے؟ ناچار تقدیر پر بھروسہ کر کے صبر کیا۔ اب پھر یہی سوچ مجھے ستانے لگی کہ نائل کو کیا جواب دوں گا۔ اسی سوچ نے مجھے بیمار کر دیا۔ پھر ایک دن نائل اور سافل میرے پاس آئے اور رقم کے بارے پوچھا تو میں نے انہیں سچ بتایا، جسے سن کر وہ خاموش ہو گئے۔ پھر جاتے ہوئے سافل نے مجھے ایک سونے کا سکہ دیا اور اس میں برکت کی دعا بھی کی۔ میں نے اسے گھر میں بنے ایک طاق میں رکھ دیا۔ ایک دن میرے ہمسائے کو کچھ رقم کی ضرورت تھی۔ وہ ہمارے گھر رقم ادھار لینے کے لیے آیا تو میری بیوی نے وہی ایک سکہ اسے دے دیا۔ مچھیرے ہمسائے نے کہا کہ آج پکڑی جانے والی مچھلیوں میں سے ایک مچھلی تمہیں بھی دوں گا۔ شام کو مچھیرے کی بیوی ایک مچھلی دے گئی۔ میری بیوی نے اس مچھلی کو پکانے کے لیے کاٹا تو اس میں سے شیشے کا ایک ٹکڑا نکلا جس سے تیز روشنی نکل رہی تھی۔ میرے بچے رات کو اس ٹکڑے سے کھیلتے ہوئے شور کرتے رہے۔ صبح میرا ہمسایہ جوہری ہمارے گھر آیا اور شور کا سبب پوچھا تو ہم نے اسے شیشے کے ٹکڑے کے بارے میں بتایا، مگر جب اس نے ہیرے کو دیکھا تو وہ اس کی قدر و قیمت جان گیا تھا۔ لہٰذا اس نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ مجھے اس کی قیمت کا اندازہ ہو اس نے خرید لینا چاہا۔ چنانچہ اس نے کئی سکوں کے بدلے وہ شیشے کا ٹکڑا مجھ سے خریدنے کی پیشکش کی۔ میں سوچ میں پڑ گیا تو فوراً اس نے 50 سکے قیمت ادا کر دی۔ میں اس کی بےتابی دیکھ کر فوراً سمجھ گیا کہ یہ ضرور کوئی قیمتی ہیرا ہے۔ لہٰذا میں نے کہا کہ میں تو 1 لاکھ سونے کے سکوں میں اسے بیچوں گا۔ بالآخر بازار سے قیمت لگوانے کے بعد 1 لاکھ سکوں میں نے اسے بیچ دیا، جس سے میں نے رسی بنانے کے کئی کارخانے بنائے اور اپنے رہنے کے لیے عالی شان رہائش کا انتظام بھی کیا۔ ان کارخانوں سے مجھے خوب آمدنی ہونے لگی اور میں ایک امیر آدمی بن گیا۔ لیکن نائل اور سافل کا خیال میرے دل سے نہ نکلا اور میں مستقل ان کی تلاش میں رہا۔ پھر ایک دن وہ دونوں میرا حال احوال معلوم کرنے کے لیے خود ہی اس جگہ پہنچے جہاں میں پہلے رہتا تھا۔ مجھے وہاں نہ پا کر انہوں نے لوگوں سے میرے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ خدا جانے اس کو کہاں سے اچانک اتنی دولت مل گئی کہ اب وہ اس شہر کا ایک امیر سوداگر بن چکا ہے اور اس نے فلاں مقام پر ایک عالی شان محل بنوا لیا ہے۔ نائل اور سافل آپس میں تقدیر اور تدبیر کے مسئلے پر بحث کرتے ہوئے کہ یہ دولت میرے پاس کہاں سے آئی، لوگوں کے بتائے ہوئے ایڈریس پر میرے عالی شان مکان پہنچ گئے۔ نائل کا دعویٰ تھا کہ اس نے جو 400 اشرفیاں مجھے دی تھیں یہ اسی کی بدولت ہے اور میں نے ان کے کھو جانے کے بارے میں اس سے جھوٹ بولا تھا، جبکہ سافل کا کہنا تھا کہ نہیں، یہ اس ایک سکے کا کرشمہ ہے جو اس نے مجھے دیا تھا۔ وہ مجھے ملنے آئے تو مجھے حد درجہ خوشی ہوئی۔ سب سے پہلے میں نے ان کا شکریہ ادا کیا کیونکہ وہ واقعی مجھے خوشحال دیکھ کر خوش ہو گئے تھے۔ میں نے ان کی خوب خاطر تواضع کی اور عمدہ کھانا کھلایا۔
کھانے کے بعد میں نے ان کو اپنا گھر دکھایا اور اپنے کاروبار کے حوالے سے بھی تفصیل سے بتایا۔ میں نے انہیں بتایا کہ کیسے سافل کے دیے ہوئے ایک سکے نے میری تقدیر بدل کر رکھ دی۔ تو دوستو، تقدیر کے آگے کسی کا زور نہیں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تدبیر کی ہی نہ جائے اور سارا وزن تقدیر پر ڈال دیا جائے۔ انسان کو کوشش ضرور کرتے رہنا چاہیے۔